السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال أمير المؤمنين الإمام المحدث البخاري رحمه الله: باب لعن الله من لعن والديه. قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن القاسم بن أبي بزة عن أبي الطفيل قال: سئل علي رضي الله عنه: هل خصكم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس كافة؟ قال: ما خصنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس إلا ما في قراب سيفي. ثم أخرج صحيفة فإذا فيها مكتوب: لعن الله من ذبح لغير الله، لعن الله من سرق منار الأرض، لعن الله من لعن والديه، لعن الله من آوى محدثا. الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ رب العالمین نے ہم سب کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم کو اسلامی آداب سکھائے، جنہوں نے ہمیں اسلامی آداب سکھایا، اسلام کی تعلیم دی، ہر خیر کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی، ہر شر سے آگاہ اور متنبہ فرمایا. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. حمد و صلاۃ کے بعد آج 29 شوال 1439 ہجری مطابق 13 جولائی 2018 عیسوی ادب المفرد کتاب کا درس یہاں مکتب شرق جدہ میں آپ کی خدمت میں پیش ہے. ہم نے پچھلے درس تک اس کتاب کے 7 ابواب پڑھ لیے. 8ویں باب سے آج کا سلسلہ شروع ہوگا. امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی یہ کتاب الادب المفرد 8ویں باب میں بیان فرماتے ہیں: باب لعن اللہ من لعن والدین. باب اس بیان میں کہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے اس پر جو اپنے والدین پر لعنت بھیجتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد عمرو بن مرزوق اور وہ اپنے استاد امام شعبہ
اور وہ امام قاسم ابن ابی وزہ اور وہ ابو الطفیل رحمہم اللہ سے روایت کرتے ہیں. ابو الطفیل رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں، علی رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا گیا، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کوئی ایسی خاص چیز بتائی جو لوگوں کو نہیں بتائی؟ تو علی رضی اللہ عنہ نے اس کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، ما خصنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشیء لم يخص به الناس الا ما فی قراب سیفی. بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے چھپا کر کوئی خاص چیز ہم کو نہیں بتائی سوائے میری تلوار کے اس قراب میں جو لکھا ہوا ہے. قراب کہتے ہیں وہ جلد جس میں تلوار رکھی جاتی ہے، کیا بولتے ہیں اس کو اردو میں؟ نہیں میان، ہاں میان بول سکتے، میان جلد کا بھی ہوتا ہے، وہ جلد پہلے جلد ہوتی ہے جس میں تلوار رکھی جاتی ہے نکالتے ہیں، اس کو قراب بولتے ہیں. تو اس میں جو لکھا ہوا، تو پھر انہوں نے کیا کیا، اس میں سے اس میان میں سے ایک خط نکالا یا ایک صفحہ نکالا، ایک پیپر نکالا جس میں یہ حدیث لکھی ہوئی تھی. فإذا فيها مكتوب، اس میں لکھا ہوا تھا کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ لکھا ہوا تھا، لعن الله من ذبح لغير الله، اللہ کی لعنت ہے اس پر جس نے غیر اللہ کے لیے ذبح کیا، اللہ کی لعنت ہے اس پر جس نے زمین کے نشان زمین کی نشانیوں کو چرایا، اللہ کی لعنت ہے اس پر جس نے اپنے والدین پر لعنت بھیجی، اللہ کی لعنت ہے اس پر جس نے محدث کو پناہ دی. یہ حدیث ہے پہلے باب کی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ باب باندھا لعنت کے، لعنت والا، کہ اللہ کی لعنت پڑتی ہے اس پر، اس انسان پر جو اپنے والدین پر لعنت بھیجے. جو انسان، جو اولاد اپنے والدین پر لعنت بھیجے اس پر اللہ کی لعنت پڑتی ہے. یہ باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے عقوق الوالدین کے بعد باندھا ہے، ذکر کیا ہے. اس سے پہلے والا باب یاد ہے آپ، جو ساتواں باب ہے، دیکھیے کیا ہے وہ، عقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی. اس کے بعد اس کو لعنت والے باب کو انہوں نے ذکر کیا ہے، اس لیے کہ عقوق میں سخت اشد عقوق لعنت ہے کہ کوئی اپنے ماں باپ پر لعنت بھیجے. حقوق میں کئی چیزیں آئیں گی جو ہم نے پچھلے درس میں پڑھا، اس میں سب سے سخت ترین چیز جو ہو سکتی ہے حقوق میں ماں باپ کے، وہ ہے لعنت. اور لعنت بھیجنا، لعن جس کو عربی میں کہتے ہیں، لعنت اردو میں کہتے ہیں، یہ بڑے بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے. تو یہاں اس کا وزر بتایا جا رہا ہے، لعنت بہت بڑی بلا ہے، بہت عظیم جرم ہے، بڑا گناہ ہے. تو انسان اگر اپنے ماں باپ پر لعنت بھیجے، نعوذ باللہ من ذلک، وہ ماں باپ جن کا حق یہ ہے کہ وہ ان کی تعظیم کرے، ادب کرے، خدمت کرے، ان کو خوش رکھے، ان کی اطاعت اور فرما برداری کرے، ان کے لیے دعا کرے، جیسا کہ ہم نے پڑھا اس سے پہلے، یہ اللہ کی وصیت، وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اللہ سے رحمت مانگے اپنے ماں باپ کے لیے، ان کے حق میں لعنت بھیجے، تو بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے لعنت بھیجنا. اب یہ لعنت اگر ماں باپ پر بھیجتا ہے یہ،
تو اس کا اس کی سزا یہ ہے کہ اللہ کی لعنت اس پر پڑتی ہے. اور لعنت کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کی رحمت سے دور کرنا, اللہ کی رحمت سے دور کرنے کو لعنت کہتے ہیں. کہ آپ اللہ کی لعنت پڑ انسان پر پڑی یا پڑتی ہے کا مطلب یہ کہ اللہ اپنی رحمت سے دور کر دے گا, اور رحمت کے بغیر انسان نہ جی سکتا ہے اور نہ جنت میں جا سکتا ہے. دنیا میں زندہ رہنے کے لیے اللہ کی رحمت کے انسان ہر مخلوق محتاج, ہر چیز. ہم تو انسان ہیں, وہ رحمان الرحیم کی رحمت ہے کہ ہم جی رہے ہیں, سانس لے رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں. اس کی رحمت نہ ہو کوئی چیز باقی نہیں رہ سکتی. آخرت کا مرحلہ, اللہ کی رحمت کے بغیر کسی کو جنت نہیں مل سکتی, جہنم سے نجات نہیں مل سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں جب ذکر کیا اس بات کو اور فرمایا کہ اللہ کی رحمت کے بغیر کوئی انسان جنت میں جا کسی کا عمل اس کو جنت میں نہیں لے جائے گا, صحابہ نے یہ سوال کیا کہ کیا آپ کا عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ کا عمل بھی آپ کو جنت میں نہیں لے جائے گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں, مجھ کو بھی میرا عمل جنت میں نہیں لے جائے گا جب تک کہ اللہ کی رحمت مجھ پر نہ ہو. سبحان اللہ, یہ ہے رحمت, رحمت الہی. تو لعنت کا مطلب رحمت سے دوری. جب اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے تو انسان کو کہاں پناہ ملے گی, کیسے نجات ہوگی, کیسے کامیابی ہوگی, نہیں ہو سکتی. تو یہ مطلب ہے لعنت کا. اچھا, یہ جو لعنت ہے, اللہ کی لعنت انسان پر پڑتی ہے کب؟ جب وہ اپنے ماں باپ پر لعنت بھیجتا ہے. اب یہ جو ماں باپ پر لعنت بھیجتا ہے, اس کی دو شکل ہو سکتی ہے, اصلاً یا سبباً. اصلاً نہیں, بدایتاً یا سبباً کہہ رہا ہوں, یا اصلاً بھی بولیں. کیا مطلب اصلاً یا بدایتاً؟ کسی سے کوئی جھگڑا نہیں ہے, اس کو غصہ آیا, اس نے ماں باپ پر لعنت بھیج دی, خود اپنے ماں باپ, اس نے شروع کی لعنت. ان کو ملعون کہتا ہے, اللہ کی لعنت ہو آپ پر, ایسے کہتا ہے ماں باپ کو. تو یہ کیا ہے؟ اصل ہے, ابتدا. سبب بھی بنتا ہے تب بھی جو ہے اللہ کی لعنت کا مستحق ہے. سبب کیسے؟ یہ کسی اور کے ماں باپ کو, کسی اور کے ماں باپ پر لعنت بھیجے اور وہ اس کے ماں باپ پر لعنت بھیجے, تو یہاں سبب بن گیا ہے. اس نے خود نہیں بھیجا, لیکن دوسرے ساتھی کے, کسی سے جھگڑا اس کا ہوا, لڑائی ہوئی, بحث تکرار ہوئی, تو کیا کرتا ہے وہ؟ ان اس آدمی کے جس سے اس کی لڑائی ہو رہی ہے, اس کے ماں باپ پر لعنت بھیجتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ کیا کرتا ہے؟ اس کے ماں باپ پر لعنت بھیجتا ہے. تو اب ظاہر بات ہے, جب سامنے والے کے ماں باپ پر آپ نے لعنت بھیجی تو وہ کیا کرے گا؟ بدلہ دے گا. کیا کرے گا؟ آپ کے ماں باپ پر. تو اب آپ سبب بنے اپنے والدین پر لعنت بھیجنے, تو یہ شکل ہو, یا سبب نہیں بن رہے, خود لعنت بھیج رہے اپنے ماں باپ پر اپنی زبان سے. دونوں صورتوں میں وعید آئی ہے کہ اللہ کی لعنت ہو. لعن اللہ من لعن والدہ, کیا آپ پر اللہ کی لعنت پڑے گی اگر آپ نے اپنے ماں باپ پر لعنت بھیجی, یا آپ نے کسی اور کے ماں باپ پر لعنت بھیجی تو اس نے آپ کے ماں باپ پر لعنت بھیجی. دونوں شکلوں میں. سمجھ میں بات یہ, کیونکہ آپ لعنت کے سبب بن گئے اس صورت. اسی حدیث واضح ہے, علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جو ہے سوال کیا گیا, کیا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی خاص بات آپ کو بتائی جو عام طور پر لوگوں کو نہیں بتائی؟
تو یہ سوال آپ سے کیا گیا؟ تو ایک مسلم شریف کی روایت ہے, ابھی ہم ادب المفرد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی روایت میں کیا ہے کہ علی رضی اللہ عنہ سے جب سوال کیا گیا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص کوئی چیز آپ کو بتائی جو عام طور پر لوگوں کو نہیں بتائی, تو اس کا جواب کیا دیا علی رضی اللہ عنہ نے؟ نہیں, ما خصنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشیء, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خاص کوئی چیز نہیں بتائی. یہ بخاری امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی روایت میں. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی روایت میں یہ ہے کہ علی رضی اللہ عنہ غصہ ہو گئے اس سوال سے. کیا ہوئے؟ غضبا. دیکھیے اس میں کیا ہے, صحیح مسلم کی جو روایت ہے اس میں یہ الفاظ ہیں, سئل علی رضی اللہ عنہ هل كان النبي صلی اللہ علیہ وسلم يصر اليك بشيء فغضب علی رضی اللہ عنہ وقال ما كان النبي صلی اللہ علیہ وسلم يصر الي بشيء يكتمه للناس غير انه يحدثني باربع وذكر هذا الحديث. صحیح روایت صحیح مسلم میں یہ ہے کہ علی رضی اللہ عنہ سے یہ سوال کیا گیا, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی راز کی بات آپ کو بتائی جو دوسروں کو عوام الناس کو نہیں بتائی, عام صحابہ کو نہیں؟ تو یہ سوال سن کر علی رضی اللہ عنہ کو غصہ آ گیا اور انہوں نے یہ کہا کہ مجھ سے کوئی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے راز کی ایسی نہیں بتائی جو لوگوں سے چھپائی ہو, سوائے یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار باتیں مجھے بیان کی اور وہ چار باتیں جو اسی حدیث میں بھی ہیں جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں, لعنت والی جو حدیث ہے اس میں وہ ہے روایت. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے چھپا کر کوئی بات کسی ایک صحابی کو بتائی ہو کہ عام طور پر لوگوں کو نہ بتائے, ایسا نہیں ہے. صوفیوں یا تصوف کا ایک طریقہ ہے, بتاتے ہیں ایک غلط سوچ ہے بہت, وہ کہتے ہیں کہ شریعت جو ہے دو قسم کی ہے, ایک عام لوگوں کے لیے, ایک خواص کے لیے, وہ اس کو شریعت اور طریقت کہتے ہیں. شریعت اور طریقت کہتے ہیں کہ عام طور پر جو حدیثیں بیان کی گئی ہیں وہ شریعت ہے, سینہ با سینہ کچھ چیزیں چلی ہیں جو عام صحابہ کو نہیں معلوم تھی یا آج بھی عام مسلمانوں کو نہیں معلوم ہے, وہ ہے طریقت. اس میں جو ہے وہ حدثنا اخبرنا نہیں ہوتا ہے کہ انہوں نے ان سے سنا, انہوں نے صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, تابعین نے صحابہ سے سنا, تبع تابعین نے تابعین سے سنا, ایسا نہیں ہوتا ہے. وہ اندر سینے سے سینہ ہے, سینہ لگا کر ایک بات انہوں نے بتائی, انہوں نے ان کو بتائی, وہ ایک خاص روایت ہوتی ہے. یہ الزام ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافتا للناس کیا ہے, اللہ نے کیا بیان فرمایا آپ کو کہ آپ کہہ دیجئے کہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا, میں تم سب کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں, اور اللہ نے حکم دیا آپ کو کہ بلغ ما انزل الیک من ربک فَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, کہ جو چیزیں آپ کے رب کی طرف سے آپ کے لیے اتاری جا آپ کی طرف اتاری جا رہی ہے اس کو آپ پہنچا دیجئے, اگر آپ نے نہیں پہنچایا تو آپ نے اپنا پیغام اپنا رسالت آپ نے رسالت پوری نہیں کی, آپ کی ذمہ داری تھی اللہ کے رسول سے. اور وہ صحیح مسلم کی حدیث, حج کا موسم شروع ہو چکا ہے, حج میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جس حدیث میں نبی علیہ السلام نے صحابہ سے سوال کیا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تم سے میرے بارے میں پوچھے گا, فما انتم قائلون, آپ کیا جواب دو گے؟ تو صحابہ نے بیک زباں ہو کر یہ گواہی دی میدان میں وہاں عرفات کے یا منا کے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اللہ ہم سے پوچھے گا, ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے پہنچا دیا پورا دین, ہر خیر کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی, ہماری نصیحت کی, پہنچا دیا, ہم گواہی دیتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے اپنی انگشت شہادت کو آسمان کی طرف اٹھایا اور کہا کہ اللہ دیکھ یہ تیرے بندے گواہی دے رہے ہیں, اللہم فشا, تین مرتبہ رسول نے اشارہ کیا اور کہا کہ اللہ تو گواہ رہے, اللہ تو گواہ رہے کہ تیرے بندے یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے دین پورا پہنچا دیا. یہ حدیث ہے. تو کیسے کوئی چیز جو ہے چھپائی گئی, نہیں بتائی گئی عوام تک, عوام کے سامنے, ایسے نہیں ہو سکتا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ چلیے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کوئی چیز خاص نہیں کی.
न छुपाई, सिवाय मेरे इस म्यान में जो जिल्द की उसमें जो चीज है निकाला तो उसमें जो है लिखी हुई थी हदीस चार बातें, वही जो दूसरी रिवायत में कि गैर अन्नहु युहद्दिथुनी बिअरबा, गैर अन्नहु हद्दथनी युहद्दिथुनी, सिवाय चार चीजों की जो हदीस अल्लाह के उसमें बयान फरमाई, और ये चारों में क्या है, लानत का जिक्र है, अल्लाह की लानत पड़ती है चार किस्म के लोगों पर, या चार किस्म के लोग क्या हैं, चार काम करने वालों पर अल्लाह ताला की जो है लानत पड़ती है, वो चार भी जो है अल्लाह की लानत, क्योंकि ये चारों काम कबायर में से है, उसमें सबसे पहली चीज है शिर्क, लानल्लाहु मन ज़बहा लिग़ैर अल्लाह, कि अल्लाह की लानत होती है उस पर जो गैरुल्लाह के लिए ज़बह करे, गैरुल्लाह के लिए ज़बह करे। और ये चार चीजें जो यहां मजकूर हैं ये खास नहीं है, ये खास नहीं है, ये चारों चीजें जो मजकूर हैं, देखिए चार चीजें जो मजकूर है, एक है शिर्क है जो गैरुल्लाह के लिए दबा करे, नंबर दो जमीन के जो है निशानात को जो मिटा दे, चुरा ले, एक रिवायत में एक रिवायत आ रही है गैयरा मनारा लाड़ दे, तीसरी चीज मां बाप पर जो लानत भेजे, चौथी चीज जो मुहदिस या मुहदस, दोनों चीजें आई हैं आ रहा है कि किसी मुजरिम को पना दे या किसी बिदती को पना दे, तो ये चारों बातें आम है, दूसरी रिवायतों में भी मौजूद है, ठीक है। चलिए इनमें से यहां खास बात यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में चार मर्तबा जो है लानत के लफ्ज को दोहराया है, लानल्लाहु लफ्ज जो है चार मर्तबा हदीस में देखिए है, पहले लानल्लाहु मन ज़बहा लिग़ैरिल्लाह, लानल्लाहु मन सरक़ मनारल अर्ध, लानल्लाहु मन लअना वालिदैह, लानल्लाहु मन आवा मुहदिसा औ मुहदिसा। तो लानल्लाह अल्लाह की लानत हो, देखिए तर्जमा सुनिए, अल्लाह की लानत हो उस पर जिसने गैरुल्लाह के लिए दबाह किया, अल्लाह की लानत हो उस पर जिसने जमीन के निशानात को चुराया, अल्लाह की लानत हो उस पर, अल्लाह की लानत हो उस पर जिसने अपने माँ बाप पर लानत भेजी, अल्लाह की लानत हो उस पर जिसने किसी मुजरिम को बना दिया। तो चार मर्तबा दोहराना, इससे क्या मालूम होता है कि ये चार काम कितने बड़े बड़े गुनाह हैं, वरना ऐसे होता कि अल्लाह की लानत हो उस पर जो ये करे ये करे ये करे और ये करे, चार को सिलसिले से, समझ रहे ना, जैसे ये मिसाल अल्लाह की लानत हो, अल्लाह की लानत है उस पर जो जो है गैरुल्लाह के लिए दबा करे और जमीन के निशानात को हटाए चुराए और अपने वालिदैन पर लानत भेजे और मुजरिम को पना दे, ऐसे नहीं है और अक्फ माकूफ नहीं, बल्कि लानत की तकरार। तो इससे ये बात उलमा बताते हैं कि ये कितना बड़ा जुर्म है जो इस हदीस में बयान किया गया है, चारों काम बहुत खतरनाक है जो लानत के मुस्तहिक है। उसमें पहली चीज क्या है, मन ज़बहा लिग़ैरिल्लाह, क्या गैरुल्लाह के लिए जो ज़बह करे, क्या है ये, इसको क्या बोलते हैं, शिर्क, शिर्क की किस्म है, ये शिर्क की किस्म है ना भाई, खैरुल्लाह के लिए दबाह करना जानवरों को, क्या है ये, इस अमल को क्या कहेंगे आप, शिर्क। शिर्क की कई मिसालें हैं, कई शक्लें हैं, एक शक्ल ये है कि इंसान जानवर को क्या करे, खैरुल्लाह के नाम पे दबाह करे, और ये बड़े बड़े गुनाहों में से सबसे बड़ा गुनाह है, मालूम है, आदमुद्दम है ये। नबी सबसे सवाल किया गया हदीसों में, सबसे अजीम गुनाह क्या है, सबसे बड़ा गुनाह, सबसे बड़ा जुर्म, तो आपने क्या फरमाया, शिर्क अल इशराक बिल्लाह, क्योंकि इससे बढ़ के कोई गुनाह दुनिया में नहीं है। जमीन में अल्लाह की नाफरमानी मुख्तलिफ तरीके से की गई जब से जमीन आबाद है, सही है, सबसे बड़ी चीज जिससे अल्लाह की नाफरमानी जमीन पर की गई है आज तक, क्या है वो, शिर्क। इसको अरबी में बोलते हैं, सबसे बड़ा गुनाह जिससे अल्लाह की नाफरमानी हुई है जमीन पर, वो है शिर्क।
قربانی جو ہے ذبح عبادت ہے. ذبح معلوم ہے نا کیا؟ جانور کو کاٹنا, ذبح کرنا, مرغی, بکرا, بکری یا اونٹ, گائے, ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے ذبح جس کو کہتے ہیں ہم, قربانی اردو میں بولتے ہیں اس کو ہم, یہ عبادت ہے. اور عبادت کس کا حق ہے؟ جی بولیے. اللہ کا. کسی کو کوئی دلیل یاد ہے کہ قربانی صرف اللہ کے لیے کی جائے گی؟ بہت اچھے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. یہ دلیل ہے. کہہ دیجئے بے شک میری نماز, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کہہ رہا ہے, آپ بتا دیجئے, کیونکہ آپ کی چیز, آپ کا عمل نمونہ ہے لوگوں کے لیے, آپ جو کریں گے لوگوں کو وہی کرنا ہوگا. تو آپ کہہ دیجئے کیا؟ بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اللہ کے لیے ہے, تو امتی کی نماز کس کے لیے ہونا؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز قربانی اللہ کے لیے ہے, تو امتی کی قربانی اللہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات جینا اللہ کے لیے ہے, تو امتی کا جینا اللہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات اور موت جو ہے اللہ کے لیے ہے, تو امت اللہ کی. نام سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو یہ ایک دلیل ہے. اور ایک دلیل اور بھی ہے قرآن میں, فصل لربک وانحر. یہ بھی دلیل ہے کہ قربانی اللہ کا حق ہے, قربانی اللہ کے لیے دی جائے گی, اس کی دلیل ہے. فصل لربک وانحر کیا معنی اس کا؟ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی دیے. تو قربانی اللہ کے لیے ہوگی, یہ ان دو آیتوں سے معلوم ہوا. اب کوئی غیر اللہ کے لیے ذبح کرے, تو یہ اللہ کا حق پھیر رہا ہے غیر کے لیے, تو یہ مجرم ہوا, اور مجرم کو سزا دینا ضروری ہے. دینا نہیں دینا, شریعت کا مجرم ایک ہوتا, دنیا کا مجرم. دنیا کا مجرم کرسی پہ بھی بیٹھ جاتا ہے, کئی قتل کر کے بولتے ہیں. خیر وہ تو الگ جملہ ہے, بلی کے بارے میں میں وہ کہتا ہوں, قاتلوں کو ووٹ دیا جاتا ہے, گدی پہ بیٹھتے ہیں. کنفرم قاتل ہے بھائی, ایک دو نہیں, کئی جانوں کا قاتل, کئی نفسوں کا قاتل ہے. اس کو جو ہے باگ ڈور ملک کی چلانے کے لیے اختیار کیا جاتا ہے, چن لیا جاتا ہے. عقل کہاں ہے لوگوں کی؟ کدھر ہے لوگ؟ کیا کر رہے ہیں لوگ؟ اب اندازہ لگائیے اس سے. آپ چور کے ہاتھ میں چابی بولتے ہیں اس اردو میں, ایسی بولتے نہیں. شریعت کا مجرم ہے یہ جو اللہ کے ساتھ شرک کرے, ذبح کرنا غیر اللہ کے نام پر, چاہے وہ مزار, جیسے ہوتا ہے مزاروں پر چڑھاوا چڑھایا جاتا ہے نا, قبروں پر جو ہے چیزیں ذبح کی جاتی ہیں قبر والے کے نام پر, ولی کسی ولی کے نام پر, کسی بزرگ کے نام پر جانور, مرغی چڑھا دیتے ہیں, بکرے. ابھی تو آج کل جو ہے کرم نظر آ رہا ہے. پہلے ہمارے یہاں جو ہے, میں ساؤتھ انڈیا کی بات کر رہا ہوں, دوسری طرف بھی یقیناً ہوگا سب جگہ, وہاں کیا ہے, پورے خاندان کو بکروں کے ساتھ لے جاتے تھے. ایک دو بکرے لیتے تھے, پتا نہیں دو تین کتنے. الحمدللہ ہمارے خاندان والے نے نہ لے کر گئے نہ ہم گئے, اسی لیے پتہ نہیں ہے. لیکن جو سنا اس کے بارے میں ہے کہ لاری بک کر دی جاتی ہے, گاڑی بک کر دی جاتی ہے کہ فلاں جگہ جانا ہے, کچھ کلومیٹر پر دور جو ہے مزار ہے, مزار جس کو بولتے ہیں, معلوم مزار, مزار شریف ہے, اس کو مزار شریف بھی بولتے ہیں جہاں شرک اکبر ہوتا ہے. تو مزار کے ساتھ لفظ شریف بھی ہے, مزار یعنی زیارت جس کی ہوتی ہے. تو زیارت کے لیے بھی جاتے ہیں اور شریف سمجھ کر جاتے ہیں کہ یہ شریف کام کرنے ہم جا رہے ہیں, جس کے بارے میں مسلم فرمائے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا گناہ ہے. تو وہ بکروں کو جو ہے گاڑیوں میں لے جاتے ہیں, پورا خاندان جاتا ہے, چلو پتا نہیں کیا نام دیتے ہیں ان کو, اس بولتے ہیں, جاتے ہیں وہاں, جا کر جو ہے قبروں کے پاس جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے. اب ذبح ہو گیا, پکنک بھائی ایک زبردست, اب بکرا ہو گیا, اب اس کو کیا کرنا, تین چار جو بکرے کام پورے بن جائیں گے, چلو ہماری طرف سے ایک بکرا. اب خاندان میں سمجھیے پانچ گھر ہیں, تو پانچ گھر مل کر ایک خاندان ہوا, تو ہر گھر سے ایک بکرا, تو پانچ بکرے ہو گئے نا. اب پانچ بکروں کو وہاں کاٹا جاتا ہے مزار کے پاس,
फिर उसको भुना जाता है, वो देग चढ़ते हैं, फिर बैठकर सब खवातीन मर्द खाते हैं वहां पर। वहां क्यों ले जाके काटे बकरा? नियत इज वर्किंग। ये है, घर में काटे खात अल्लाह का नाम बिस्मिल्लाह अकबर काटे, कसाब को बुलाए बोले चलो तैयार करो, तब्बाख को बुलाए देख चढ़ाए खाइए हलाल है। खाने के लिए अगर आपने दबा किया तो हलाल है, खिलाने के लिए किसी को आपने दबा किया, बेटी दामाद घर में आए या जो है, क्योंकि दबा तीन किस्म का होता है, बल्कि चार किस्म समझे, कितने नहीं बल्कि तीन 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 मिसाल में चार चीजें, तीन किस्म की कुर्बानी होती है, याद रखिए। टाइप्स ऑफ दबा कितने होते हैं? तीन। एक फर्ज इबादत, एक क्या है इबादत के तौर पर जो फर्ज है, दूसरी चीज शिर्क, तीसरी चीज मुबाह जायज, बल्कि यूं है वाजिब हराम मुबाह, ऐसे आप लिख सकते हैं। कुर्बानी की तीन किस्में हैं, वाजिब हराम पहली किस्म, वाजिब कुर्बानी दूसरी किस्म, हराम कुर्बानी तीसरी किस्म, मुबाह। मुबाह को आप जायज भी लिख सकते हैं, मुबाह का मतलब जायज होता है, इबाहत। तीन किस्म की कुर्बानी है। तो पहली जो कुर्बानी है वाजिब, वो क्या है? अल्लाह ताला ने जो आपको हुक्म दिया है दबा करने का, वाजिब कुर्बानी। मिसाल दे सकते हैं इसकी, हदी हज तमत्तो करने वालों के लिए जो है कुर्बानी देनी है, या क्या कहते हैं हज कराना, तो ये क्या है वाजिब है। और उधिया 10 ज़िलहिज्जा को गैर हाजी जो जानवरों की कुर्बानी देते हैं, इसी तरीके से वलीमा है या अकीका है, ठीक है चलिए। दूसरी है हराम कुर्बानी शिर्क, ये जो गैरुल्लाह के नाम पर जो चढ़ावा जाता है। अच्छा, गैरुल्लाह के नाम पर का मतलब बाद लोग क्या बोलते हैं भाई, मैं थोड़ा सा थोड़ी सी गड़बड़ है, कंफ्यूजन होती है लोगों को, उसको क्लियर करता चलो मैं। वो बोलते हैं भाई हम अभी अभी मैंने मिसाल दी कि भाई 4-5 बकरे कब्र मजार ले गए काट दिए, काटते वक्त अल्लाह का नाम लेते हैं हम लोग, ऐसे बोलते क्या वो कहते हैं, हम जब ज़बह करते हैं तो किसका नाम लेते हैं? अल्लाह का नाम लेते हैं, तो क्यों गलत है? मसला नाम लेने से नहीं है, नाम अल्लाह का लेते हैं आप ठीक है, किस लिए कुर्बानी दी जा रही है, ये नियत क्या है? नियत देखिए सर, आप बकरा कहां लेकर गए? जहांगीर पीरा, रहमताबाद, अजमेर, क्यों लेके गए भाई? बकरा वहां क्यों लेकर गए? बस बताइए, लाहौर शरीफ जो भी है, जहां भी जो भी है, बराबर क्यों लेकर? यहां नियत है, यहां ये नियत है जिस गैरुल्लाह का तकर्रुब हासिल करना, इस ज़बाह के लिए, इस ज़बाह के जरिए अल्लाह का तकर्रुब हासिल करना, ये ज़बाह जो है वहां पर किया जा रहा है, कहां? कब्र के पास। क्यों? सवाल यही तो है ना, मालूम है आपको क्यों कर रहे हैं आप? भाई घर में क्यों नहीं काटे बकरा, वहां क्यों ले गए? इसका मतलब है वो नियत, तो इसी में है मसला गड़बड़ सा। वरना हर चीज पर अल्लाह का नाम लेंगे तो हलाल हो जाएगी चीज, नियत कुछ भी हो भाई। कोई ऐसी बता रहा हूं मिसाल, कोई कुत्ते को लेकर आए, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर दबा कर दिया, हलाल हो जाएगा? और अल्लाह का नाम लिया ना, तो नहीं, क्योंकि वो जानवर हराम। तो या तो ऐन चीज जो है हराम हो, उस पर अल्लाह का नाम लो, तब भी वो हलाल नहीं होती हो, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला जिसका आप नाम ले रहे हैं उसने उस जानवर को आपके लिए हलाल हराम कर दिया। तो कुत्ते को अल्लाह दबा करेंगे तो वो खा नहीं सकते हैं गोश्त, दबा कर रहे हैं भाई छुरी तेज करके, फिर भुन कर खाने की भी जो है नियत है, नहीं कर सकते। बिल्ली को अल्लाह का नाम लेकर दबा करेंगे तो खा सकते हैं? क्यों? क्योंकि वो ऐन जो है ना, वो पर्टिकुलर वो चीज जो जो जानवर है ना, वो चीज वो हराम है। तो ऐसे ही ये भी हराम होगी चीज, बकरा है, मुर्गी है, लेकिन अगर आप इस जरिए से जैसे कब्र के पास ले गए, मजार के पास ले गए और अल्लाह का नाम लेकर दबा करें, तो आपकी नीयत जो है गैरुल्लाह के जरिए तकर्रुब हासिल कर रहे हैं, ये नीयत में खोट है यहां पर। हलवा
یہ اللہ کے لیے ذبح نہیں ہو رہا ہے, خالص اللہ کے لیے ذبح نہیں ہو رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا مدینہ میں ایک ایسی جگہ کے متعلق جس جگہ پہلے لوگ غیر اللہ کے نام پر جانور ذبح کرتے تھے, کیا ہم اس جگہ اللہ کے نام پر ذبح کر سکتے ہیں؟ صحابہ نے پوچھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ نہیں. سمجھ, میں رک رک کر بولا تاکہ پتا چلے جگہ کیا ہوتا تھا اور ہم اس جگہ پر کیا کرنا چاہتے ہیں. یہ ہے مسئلہ, سمجھ میں. چلیے, تو غیر اللہ کے نام پر ذبح کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے, اور علماء بتاتے ہیں کہ ذبح میں جو شرک ہوتا ہے, ذبح میں شرک ہے نا, دو وجہ سے ہوتا ہے, ایک استعانت اور دوسرا عبادت کے طور. دو وجہ سے ہوتا ہے, ایک استعانت کی مدد لی جا رہی ہے, تو غیر اللہ کی مدد لی جا رہی ہے, وہاں ذبح کرنے کا مطلب کیا, ان کو خوش کرنا, تو ان کی مدد لی جا رہی ہے اور مدد غیر اللہ کی نہیں لی جائے گی. استعانہ جو ہے صرف اللہ کے لیے ہوگا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اور یہاں قبر والے سے استعانت ہوتی ہے سر, ایک چیز. دوسری یہ عبادت ہے, اور عبادت میں ملاوٹ ہو رہی ہے یہاں پر, دونوں طریقے سے جو ہے یہ جو ہے دو وجوہات کی بنا پر یہ چیز شرک ہو جائے گی, ٹھیک ہے. اور وہ مکھی کی حدیث مشہور ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مکھی کی وجہ سے آدمی جہنم میں گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک مکھی کی وجہ سے آدمی جہنم میں گیا. صحابہ نے پوچھا کہ کیسے اللہ کے رسول؟ کہا کہ اس نے جو ہے مکھی کو ذبح کیا. ذبح کیا؟ مکھی کو چڑھایا غیر اللہ کے نام پر. اس نے کیا کیا؟ مکھی کو چڑھایا غیر اللہ کے نام پر, تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کو جہنم میں داخل کر دیا اس وجہ سے. کہ اس نے کیا سمجھا کہ ہاں مکھی ہے, یہ مسافر تھا, جا رہا تھا, مزار تھی, لوگوں نے روکا, کہا کہ یہاں نہیں جا سکتے بغیر چڑھائے, چڑھا لیں چڑھا. تو اس نے کہا میں تو مسافر آدمی ہوں, میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. کہا نہیں, ہمارے پاس اصول ہے, بابا ہے بہت پہنچے ہوئے, کچھ چاہیے ان کو ورنہ چھوڑیں گے نہیں. یہ محتاجوں کا یہ حال ہے, کچھ دو ان کو. تو بولے کیا؟ تو اس نے کہا سمجھ میں, تو اسے مکھی پکڑی, ہوا میں ہاتھ مارا, مکھی پکڑی, کہا یہ خلو سبیلا, اس کا راستہ چھوڑ دیا ہم لوگوں. تو یہ آدمی اس وجہ سے دوزخ کی آگ میں چلا گیا, ایک مکھی کو غیر اللہ کے نام پر چڑھانے کی وجہ سے. تو بکرے دبا کیے جائے, مرغی دبا کی جائے, گائے اونٹ دبا کیے جائے, تو آدمی بچے گا؟ نہیں بچ سکتا. چلیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی لعنت ہوتی ہے اس انسان پر. نمبر دو, اللہ کی لعنت ہے اس پر جو زمین کے نشانوں کو چرائے. کیا کرے؟ چرائے, چوری. دوسری حدیث میں ہے من غیر منار الارض, جو زمین کے نشانات کو بدل دے. پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ نشانی ہوتی تھی, بات سمجھ میں آ گئی ہوگی میرے خیال سے, بھائی زمین ہے, آپ کی زمین ہے, ہماری زمین, ٹھیک ہے. آپ کی زمین کہاں تک ہے؟ یہاں تک. ہماری زمین یہاں سے شروع. تو آپ کی زمین یہاں تک کی نشانی کیا ہے؟ لکیریں, باؤنڈری. خیر آج کل تو دوسری آر, آر جی, ہر جگہ الگ الگ. تو نشانی ایک عام لگتا, تو نشانی ہوتی ہے بھائی یہ لائن جو ہے, یہ لائن مطلب یہ لائن تک فلاں صاحب کی زمین ہے, یہ لائن تک فلاں صاحب کی زمین ہے. اب کوئی اس کو مٹائے تو, مٹا کے آگے کرے پیچھے کرے تو اس کو ہڑپ کرنا, سمجھتے ہیں, نشان کو مٹا رہا ہے. اب جب نشان کو مٹا دے گا تو کیا, کیسے جو ہے ثابت کرے گا آدمی کہ یہاں تک میری زمین ہے, یہ چوری ہوئی یا نہیں ہوئی؟ چوری ہوئی. بدل کیوں کیوں مٹایا گیا؟ سوال, تاکہ کچھ حصہ, کچھ زمین, کچھ گز کیا بولیں گے جو, کچھ اسکوائر فٹ اپنے پاس آ جائے. بہت کرتے ہیں معلوم ہے, یہاں تک ہوتا ہے تھوڑا آگے بڑھا دیتے ہیں, تھوڑا پیچھے کر لیتے ہیں, اس میں بہت اردو میں کیا کہتے ہیں گھپلے ہوتے ہیں, بہت اس میں جو ہے چوریاں ہوتی ہیں زمین کے لینڈ میں. آپ دیکھیں بہت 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 ہوتا ہے اللہ, تو اس قسم کی حرکت یہ ظلم ہے, کسی کا حق چھیننا ہے, تو ایسے انسان پر بھی اللہ کی لعنت ہوتی ہے کیونکہ یہ ظلم ہے. اور اللہ تعالیٰ نے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمایا الظلم ظلمات یوم القیامہ، جو دنیا میں ظلم کرے گا لوگوں پر کل قیامت کے دن اندھیروں میں ہوگا، تاریکیوں میں ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور ایک حدیث اور ایک بتانا بھول گیا میں، لعنت جو ماں باپ نے، خیر آگے آ رہی ہے، سوری آگے آ رہی ہے، ابھی آ رہی ہے، تو یہ دو ہو گئی. تیسری چیز کیا ہے؟ لعن اللہ من لعن والدی، اس پر اللہ کی لعنت پڑتی ہے جو اپنے ماں باپ پر اللہ کی ماں باپ پر لعنت بھیجے، ماں باپ کو لعنتان کرے، لعنت بھیجے تو اس پر بھی، چاہے وہ بدایتن ہو، شروع میں ہو، یا سبب بنتا ہے، خود لعنت بھیجتا ہے یا کسی اور کے ماں باپ پر لعنت بھیجتا ہے، تو وہ اس کے ماں باپ پر لعنت ذریعہ بھی بنے، تب بھی جو ہے اس پر کیا ہوتی ہے، اللہ کی لعنت پڑتی ہے. اور ماں باپ ہے، اور وہی باپ سے تعلق ہوئی ہے، کیونکہ اس حدیث میں یہاں تیسری چیز جو ذکر کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ماں باپ پر لعنت بھیجنا، تو اسی کو باپ بنایا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے، اور کہتا یہ بے ادبی کی انتہا ہے، ادب المفرد ہے نا، یہ ادب یہ ہے کہ ماں باپ کے لیے دعا کرو، خدمت کرو، ان کو خوش کرو، یہ نہ کہ لعنت بھیجو ان پر، لعنت بھیجنا یہ بے ادبی ہے، اور ایسا بے ادب اللہ کی نظر میں جو بہت بڑا مجرم ہے، لہذا یہ اس بے ادبی کا، بے ادبی کی سزا کا مستحق ہوا، لعنت بھیجی، اللہ کی لعنت اس پر پڑے. یہ کہتا ہے کہ اللہ کی لعنت ہو آپ پر امی، امی پر نہیں پڑے گی، بچے پر اللہ کی لعنت پڑے گی. یہ کہتا ہے باپ کو کہ اللہ کی لعنت ہو آپ پر، ابا پر لعنت نہیں پڑے گی، الٹا تجھ پر لعنت پڑ جائے گی اللہ کی، کیونکہ تو اس لعنت کا مستحق ہو چکا. بہت بڑا مسئلہ ہے، اللہ محفوظ رکھے. اسی لیے اس کی وعید آئی ہے یہاں پر، خاص طور سے باپ باندھا امام بخاری رحمۃ اللہ. چلیے چوتھی اور آخری چیز ہے لعن اللہ من آوى محدثا، اور ایک روایت میں محدثا. محدثا کا مطلب دیکھیں، حدث کا مطلب جریمہ، حدث کا مطلب ہوتا ہے جرم کرنے والا، دنیا کا ایک مجرم ہے، آپ اس کو پناہ دیتے ہیں، جرم کیا ہے، غلطی کی ہے، اس کو ڈھونڈ رہی ہے پولیس یا سزا کا مستحق ہے وہ، آپ اس کو پناہ دیتے ہیں بچانے کے لیے، تو آپ کیا ہو گئے، جرم میں اس کا ساتھ دے رہے ہیں، تو ایسے انسان پر بھی اللہ کی لعنت پڑتی ہے. اور ایک روایت میں ہے محدثہ، یعنی بدعت کا کام کرنے والا، ایک دنیا کا مجرم، ایک دین کا مجرم، دونوں قسم کے جرم کرنے والوں پر اللہ کی لعنت پڑتی ہے، اگر اس کو، ایسے مجرم کو سزا دی، وہ پناہ دی جائے. من آوا محدثا، آوا کا مطلب پناہ دے، ہوا پناہ دے، اپنی پناہ میں رکھے اس کو، چھپا کے رکھے اس کو، کس کو، مجرم کو یا بدعتی کو، صاحب بدع، محدثا، من آوا محدثا، محدثا کا مطلب محدثا مجرم، محدثا بدعت، جو دوسری روایت میں، تو بدعت چونکہ جرم ہے شریعت میں، شریعت میں جرم ہے، کیوں، سنت کے خلاف ہوتی ہے وہ چیز، سنت پر عمل کرنا ہے، سنت کے مطابق حج کرنا ہے، سنت کے مطابق نماز پڑھنی ہے، سنت کے مطابق وضو کرنی ہے، سنت کے مطابق زیارت کرنی ہے، سارے کام سنت کے مطابق ہوں گے، اگر سنت کے خلاف کر لیا جائے تو یہ انسان جو ہے مجرم ہوا، یہ مستحق ہے کس چیز کا، لعنت کا. اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا لعن اللہ من آوى محدثا یا محدثا، اللہ کی لعنت پڑتی ہے اس انسان پر جو کسی بدعتی کو بنا دے. قربانی کی تیسری قسم ذہن سے نکل گئی، کتنے بتائے ہم، دو چیزیں ٹوٹل، تین ہیں. نمبر ایک واجب، قربانی واجب، اس کی دلیل بتا دیے نا، مثال اس کی. دوسری حرام قربانی، اچھا وہاں سے ادھر آ گئے تھے، چلیے تیسری چیز جائز قربانی. جائز قربانی کے آگے لکھیں خود کھانے کے لیے قربانی کی جائے یا کسی کو کھلانے کے لیے، مقصد کیا ہے قربانی کا، کھانا ہے. چلو بکرا دبا کر، ایک کلو تین کلو، گوشت بھی لال لال نظر آ رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، ہاں خان صاحب، گوشت لال لال نظر آ رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے یا پرانا دکھ رہا ہے، ایک کام کریں گے، کیا کریں گے، مسلخ جائیں گے، بکرا ہی دبا کر دیں، چلو آرام سے ہفتہ دس دن جتنے دن کھانا ہے پکاؤ کھاؤ، سب کلیجی ولیجی بھی صبح آئے گی تازہ تازہ، چلو گئے، مقصد کیا تھا، گئے بکرا خریدے، کیا مقصد کیا ہے،
दबाह करना है, किस लिए, किस लिए दबाह कर रहा है, खाने के लिए, खुद खाने के लिए दबाह कर रहा है, वो बात जायज, बस वो शर्तें अपनी जगह है। दबाह की जो दबाह का जो तरीका है शरीयत में, उसको आप अपनाना पड़ेगा। क्या है वो? बिस्मिल्लाह, अल्लाह अकबर कहें, जैसे अल्लाह का नाम लें, छुरी तेज करें, दबाह करें, झटका ना हो, मालूम है ना, ये तो वो तरीका है दबाह। अच्छा, ये दबाह की जो तीसरी जायज किस्म है, इसमें मकसद क्या है दबाह का? खुद खाना। क्या इंसान खाने के लिए जानवर को दबाह कर सकता है? सहाबा ने नहीं किया, किया? अच्छा, खिलाना है, किसको खिलाना है? मेहमानों को खिलाना है, बेटी दामाद को खिलाना है, उलमा आ रहे हैं, मेहमान आ रहे हैं, खिलाना है, या बेटा आ रहा है, खिलाना है, बच्चा पास हो गया, खिलाना है, खिलाना, पब्लिक लोगों को खिलाना चाहते हैं, लोगों को खिलाना चाहते हैं। खिलाना जो है, खाना खिलाना जो है, ये वो है, क्या है, नेकियों में से एक बड़ी नेकी है। समझ में आ रहा है? नहीं, आमतौर पर क्या है, चाय जूस शरबत, चाय जूस पर काम चले जाओ, या आइंदा कभी इधर से गुजर हो तो आ जाइए, चाय पी लेते हैं साथ में, ठीक है। तो एक साथ जो है गए किसी के पास, मेहमान थे बैठे, अब उसने कहा कि क्या करूं साहब, अच्छे साहब थे ये, तो अब वो बखील था, उसने कहा कि आपको मैं चाय दूं या कॉफी दूं, ऐसे बोला। वो बोला मौलवी साहब जो है दोनों में से एक चीज लेंगे, मौलवी साहब या चाय बोल देंगे या कॉफी बोल देंगे, और छट से बना के लाऊंगा। तो वो मौलवी साहब थे ना, जो दीन समझे वो तुमको कैसे नहीं समझेगा, वो तुमको भी समझ गया। अच्छा, उसने कहा देखो आप ऐसे कीजिए, खाने से पहले चाय दे दीजिए या खाने से पहले कॉफी दे दीजिए, खाने के बाद चाय पी लेंगे। तो तीनों चीजें आ गई इसमें। तो ऐसे भी लोग होते हैं जो काम चलाने के चक्कर में रहते हैं, लेकिन काम चलता नहीं है, काम बहुत बढ़ जाता है उनका। तो बहरहाल अल्लाह हिदायत दे, ज़ियाफ़त जो है दीन में है, इस्लाम में है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि खाना ही खिला, लेकिन उभारा युतअमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनों, वही कुरान की आयतों में इत्आम उत्ताम बिस्मिल्लाह में हदीस में बयान फरमाया है ना, वो चार काम जो सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओ जो हदीस है। चलिए, तो अगर कोई खिलाने के लिए जानवर को दबाह करता है तो जायज़ है, हलाल है, बस वो अल्लाह का नाम ले करे। तो तीन किस्म की कुर्बानी हो गई, एक वाजिब, दूसरी हराम, और तीसरी मुबाह। वाजिब अल्लाह का हुक्म है, वाजिब है भाई, और हराम कुर्बानी क्या होगी कि आप गैरुल्लाह के नाम पर, गैरुल्लाह के नाम पर या गैरुल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए, गैरुल्लाह के जरिए अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए जो है आप जानवरों को दबा करें, जो कब्रों पर मजारों पर जानवर दबा होते हैं, वो हराम कुर्बानी है। तीसरी मुबाह है कि खुद खाने की नीयत से या खिलाने की नीयत से अगर आप दबा करते हैं तो कोई हर्ज नहीं, क्योंकि इसकी दलीलें मौजूद हैं। चलिए, किसके लिए? तो ग्यारहवीं है ना, तो शिर्क है। नहीं, खाली नीयत खिलाने की नहीं होती है, तो ग्यारहवीं को क्यों खिला रहे आप? बाद में खिलाओ, एक महीने के बाद। वो जो ग्यारहवीं में खिलाया जाता है उसके पीछे नीयत है। मैं कह रहा हूं ना, लफ्ज ग्यारहवीं कहां से आ गया? ग्यारहवीं कैसे? ऐसे खिलाओ, साल भर कभी भी खिलाओ, आएंगे नेक्स्ट मंथ छह महीने के बाद आपके पास आएंगे, खाइए खिलाइए आप बकरा का दबा करके, कौन मना करता है? कोई दलील नहीं। लेकिन ग्यारहवीं एक अमल है जिसके पीछे नीयत है। मैं वही कह रहा हूं, नीयत है असल, इन्नमल अमलु नीयत, वो इन्नमल लिकुल्लि इम्रिन मा नवा, नीयत असल है। चलिए आगे जो हदीस है, वालिदैन अगर नाफरमानी, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक होगा, उनकी इताअत की जाएगी जब तक नाफरमानी ना हो अल्लाह की। ये बात, अल्लाह की नाफरमानी हो तो वहां माँ बाप की इताअत नहीं की जाएगी। ला ताअत लिमासियत फी ला ताअत लिमखलूक फी मासियत खालिक, खालिक अल्लाह ताला की नाफरमानी में मखलूक की क्या है, इताअत नहीं होगी। इसकी हदीस है, बहुत अच्छी हदीस है। قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك بن الخطاب بن عبيد الله بن ابي بكر البصري لقيته بالرملة قال حدثني راشد ابو محمد عن شهر بن حوشب عن ام الدرداء رضي الله عنها عن ابي الدرداء رضي الله عنه قال اوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بتسع لا تشرك بالله شيئا وإن قبتكت أو حرقت ولا تتركن الصلاة المكتوبة متعمدا
ومن تركها متعمدا برئت منه الذمه ولا تشربن الخمر فانها مفتاح كل شر واطع والديك وان امراك ان تخرج من دنياك فاخرج لهما ولا تناسعن ولاة الامر وان رايت انك انت ولا تفرر من الزحمه من الزحفه عفوا ولا تفرر من الزحفه وان هلكت وفر اصحابك ولا تفرر من الزحفه وان هلكت وفر اصحابك وانفق من طولك على اهلك ولا ترفع عصاك على اهلك واخفهم في الله عز وجل. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن ابيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم وقال جئت ابايعك على الهجره وتركت ابوي يبكيان. قال ارجع اليهما فاضحكهما كما ابكيتهما. قال حدثني علي بن الجعد قال اخبرنا شعبه عن حبيب بن ابي ثابت قال سمعت أبا العباس العامة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد فقال أحي والداك؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. الحديث كما خلص. بہرحال یہ لمبا باب ہے, پڑھیں گے اس کو بعد میں انشاءاللہ, لیکن ابھی سن لیں اس کو تھوڑا سا. یہ باب اس باب کے تحت جو نواں باب ہے, یہ پر اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے کہ اگر باب کا مطلب کیا ہے, اگر ماں باپ انسان کو بچوں کو ایسی بات کا حکم دیں جس سے اللہ نے روکا ہے. اب اس صورت میں اب تک ہم نے کیا پڑھا, دیکھیے کہ ماں باپ جو ہے ماں باپ کی اطاعت فرما برداری کرنی ہے, ان کے حکم پر عمل کرنا ہے, ان کی بات ماننی ہے. کیا کرنی ہے؟ ماننی ہے ان کی بات, یہ ہم نے پڑھا. لیکن کیا ہر بات مانی جائے گی ان کی؟ سوال. مثال, اگر وہ ایسی چیز کا حکم دیں جس میں اللہ کی نافرمانی ہو رہی, میں نے اس سے پہلے بات آئی تھی مثال, جسے وہ کہیں کہ آپ سگریٹ لا کے دیجیے, ٹھیک ہے, یا بیٹے جاؤ نئی مووی کی سی ڈی لے آؤ, یا جو ہے کوئی بھی حرام چیز ہے, جاؤ بیٹے پی کراؤ تھوڑا سا, تمہارا دماغ خراب ہو گیا, نشہ کرو جاؤ, نشہ کرنے کا حکم دے رہے ہیں ابا, نعوذ باللہ. ایسے ہوتا ہے یا نہیں؟ دنیا میں بہت چیزیں ہو رہی ہیں, ہم لوگوں کو نہیں معلوم. اس وقت جو ہے بہت چیزیں ہو رہی ہیں, تعجب کریں گے ہم جب واقعات پڑھیں گے. بہرحال اگر کوئی ماں کسی کے والدین نافرمانی کا حکم دے, کیا بچوں پر اطاعت واجب ہوگی وہاں پر؟ جواب نہیں. یہ قاعدہ یاد رکھیے, نافرمانی جہاں اللہ کی ہوگی وہاں کسی کی اطاعت نہیں کی جائے, نہ بیوی شوہر کی, نہ بچے ماں باپ کی, نہ شاگرد استاد کی. تو جب یہاں نہیں ہے ابا امی کی, تو باس کی کہاں کریں؟ باس کی کریں گے, باس حکم دے اگر. ہم جس کے امپلائی ہیں, جو ہمارا باس ہے, ڈائریکٹ باس, مدیر, مینیجر, جی ایم, جو بھی ہے, وہ ہمیں آرڈر دے کہ آپ گناہ کرو, کریں گے؟ جی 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 باس, اب آپ کو خود نہیں, اللہ ناراض ہو رہا ہے. تو یہ قاعدہ ہے کلی کہ اللہ کی ناراضگی میں بندوں کو راضی نہیں کیا جا سکتا, ٹھیک ہے. بڑی اچھی حدیث ہے یہاں پر, اسی سند میں جو ہے امام محمد بن عبد العزیز, امام عبد الملک بن خطاب بن عبید اللہ بن ابی بکرہ البصری, وہ کہتے ہیں عبد الملک بن خطاب بن عبید اللہ بن ابو بکر بصری کہتے ہیں لقیتہ بالرملہ, محمد بن عبد العزیز روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں ہم سے عبد الملک بن خطاب بن عبید اللہ بن ابی بکرہ البصری رحمہ اللہ نے بیان کیا, میں نے رملہ مقام کا نام ہے وہاں ان سے ملاقات کی, تو انہوں نے کہا کہ مجھ سے راشد ابو محمد رحمہ اللہ نے اس حدیث کو بیان کیا, اور وہ روایت کرتے ہیں مشہور راوی شہر بن حوشب رحمہ اللہ سے, تو تابعین, وہ روایت کر رہے ہیں ام الدرداء رضی اللہ تعالی عنہا سے,
وہ روایت کر رہی ابو الدرداء سے. کیا مطلب؟ بیوی شوہر سے روایت کر رہی. سبحان اللہ, دیکھیں بیگم وائف جو ہے ہسبینڈ سے روایت کرے. ام الدرداء رضی اللہ تعالیٰ ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ سے کیا کر رہی ہیں؟ حدیث کو روایت کرے. ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کی 9 چیزوں کی. کتنی؟ 9 باتوں کی وصیت فرمائی. نمبر 1, اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرو, اگرچہ تمہیں کاٹ دیا جائے یا جلا دیا جائے. نمبر 2, کبھی جان بوجھ کر فرض نماز کو نہیں چھوڑنا. نمبر 3, نہیں نمبر 2 ہی میں, کبھی جان بوجھ کر فرض نماز کو مت چھوڑنا. جس نے جان بوجھ کر فرض نماز کو چھوڑ دیا, ذمہ اس سے بری ہو گیا. نمبر 3, کبھی شراب مت پینا, اس لیے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ہر شر کی چابی ہے. کیا؟ شراب. نمبر 4, اپنے ماں باپ کی اطاعت کرنا, والدین کی اطاعت کرنا, اگرچہ وہ تم کو حکم دیں کہ تم اپنا پورا مال نکال دو تو تم ان کے لیے اپنا مال پورا نکال دو. کتنے ہو گئے؟ 4. نمبر 5, ولا تنازعن ولاۃ الامر وان رأیت انک انت, اور ولی الامر بادشاہ وقت, حاکم ایک وقت سے جھگڑا مت کرنا, اگرچہ تم سمجھو کہ تم اس کا حق رکھتے ہو. کسی کو بادشاہ بنا دیا گیا اور آپ جو کہتے ہیں نہیں, اس کا حق میرے پاس ہے, تو آپ اسے لڑ رہے ہیں کہ نہیں یہ کرسی میری ہے, مجھے دو. یہ کبھی مت کرنا. کتنے ہو گئے؟ 5. نمبر 6, میدان جنگ سے کبھی مت بھاگ جانا پیٹ پھیر کر, اگرچہ تمہارے ساتھی بھاگ جائیں. کتنے ہوئے؟ 6. نمبر 7, جتنی استطاعت ہے اپنے گھر والوں پر مال کو خرچ کرو استطاعت. اور کبھی کتنے ہو گئے؟ 7 ہو گئے. ہاں 8, ولا ترفع اصاک علی اہلک, اپنے گھر والوں سے کبھی ڈنڈا اٹھا کے مت رکھنا. گھر والوں سے ڈنڈا کبھی اٹھا کے مت رکھنا. کتنے ہو گئے؟ 8. 9, واخفهم فی اللہ عز و جل, اپنے اہل و عیال کو اللہ عز و جل سے ڈراتے رہنا. یہ ہے 9. کتنے؟ 9. سب کی جو ہے تھوڑی تھوڑی تشریح کی ضرورت ہے. پہلی چیز شرک ہے. معلوم ہے شرک؟ معلوم ہے, بھی بات ہوئی اس پر, اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا, کیونکہ شرک سب سے بڑا جرم ہے, اگرچہ کاٹ دیا جائے, اگرچہ جلا دیا جائے. اچھا ایک منٹ, اس سے پہلے ایک بات نوٹ کر کے لایا تھا میں, یہ جو باب باندھے ہیں کہ حسن سلوک کرنا یا اطاعت کرنا, ماں باپ کی اطاعت نہیں کرنا ہے, اگر ماں باپ کیا ہے, ماں باپ کی اطاعت کرنی ہے جب تک کہ نافرمانی نہ ہو, ہے نا ایسے. تو اگر نافرمانی کا حکم دے تو ابھی کیا بتائے, ہم پڑھے ہم قاعدہ بھی, کیا کریں گے ان کی بات. بات نہیں ماننے کا مطلب کیا ہوگا؟ اس نے سلوک ختم. کہتے ہیں البر بن, دیکھیں لا تطع لیکن یبقى البر, آپ اطاعت مت کیجیے اگر وہ گناہ کا حکم دے, لیکن بر باقی رہے. اس نے سلوک, اچھا برتاؤ ان کے ساتھ, اچھے اخلاق سے جو آپ رہ رہے ہیں, ان کی خدمت کر رہے ہیں, وہ چیز باقی رہے گی. ابھی ارے گناہ کا حکم دے دیا, شراب لاؤ بولے مارکیٹ سے جا کے, ٹھیک ہے مت لاؤ شراب, وہ تو ضروری ہے, نہیں لانا ہے آپ, لیکن کیا ان کے ساتھ بدسلوکی ہوگی پھر؟ کیا ان کی خدمت کو چھوڑ دیا جائے گا, ان کے باقی کے سارے حقوق ختم ہو گئے؟ نہیں نہیں, ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں, یہاں اس آرڈر پر عمل نہیں ہوگا. بس یہ بہت اہم نقطہ ہے, کہیں بچے یہ نہ سمجھیں کہ ماں باپ جیسے نافرمانی کا حکم دے دے ختم رشتہ, رشتہ ختم اس تاریخ سے.
آپ ان کی خدمت واجب نہیں ہے، ان کے ساتھ اچھی زندگی نہیں گزاریں گے، ان کو چھوڑ دیں گے، ان کو الگ کر دیں گے، ان کو دور کر دیں گے، نہ ایسی بات بالکل نہیں. مطلب یہ ہے کہ آپ اس خاص چیز میں، متعین شے میں جس میں آپ کو نافرمانی کا حکم مل رہا ہے، وہاں آپ بات نہیں مانیں گے، بس باقی ساری چیزیں اپنی جگہ ہوں گی. ایک پارٹ گاڑی کا خراب ہو جائے تو اس کو آپ ٹھیک ہے یوز مت کیجیے، آپ اس کو ہٹا دیجئے، باقی کے سارے پارٹس اپنی جگہ ہیں، اس کو ہٹا دیجئے، آپ اطاعت کو ہٹا دیجئے، ٹھیک ہے، لیکن باقی کی چیزیں اپنی جگہ ہوں، یہ ذہن میں رکھیں. چلیے، پہلی چیز شرک نہیں کرنا ہے. کیا ہے؟ شرک نہیں کرنا ہے. تو معلوم ہو گیا مسئلہ. اگرچہ کاٹ دیا جائے یا جلا دیا جائے. مطلب یہ شرک اتنی خوابیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر تم کو مطلب جلا دیا جائے تب بھی شرک مت کرو، کاٹ دیا جائے تب بھی شرک مت کرو، کیونکہ شرک اتنا بڑا گناہ ہے، کبھی مت کرو شرک، یہ مطلب ہے. لیکن کیا انسان اپنی جان کو بچانے کے لیے شرک کر سکتا ہے؟ جی ہاں، کر سکتا ہے. یہ بتا، کر سکتا ہے، بالکل دلیل موجود ہے. ٹھیک ہے، دلیل موجود ہے، آیت ہے موجود، حدیث بھی موجود ہے، آیت بھی موجود ہے. یہاں خطورت بتائی جا رہی ہے اس کی کہ جلا دیا جائے تب بھی مت کرو شرک، اگر تم اپنے آپ کو جو ہے مطلب قربان کر دو اللہ کے راستے میں. یعنی بچنا، جس طریق جتنا بھی اپنے آپ کو شرک سے بچا سکتے ہو بچا لو، یہ مطلب. لیکن اگر انسان کی جان کی بات آئی، چاہے جلانا کاٹنا کوئی بھی چیز، کیا وہ اس کے لیے اجازت ہے شریعت کی طرف سے کہ صرف اپنی جان کو بچانے کے لیے شرک کرے؟ بالکل اجازت ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ آپ لوگ ایسے مت دیکھیے، ایسے دیکھیے یا اور زیادہ دیکھیے، وہ حقیقت حقیقت ہے، اس سے کیا انکار ہے؟ قیامت ہوگی، کوئی بولے بھائی احرام میں نہا سکتے، پورے حاجی دیکھ رہے ہیں، نہا سکتے بھائی، اب آپ گھور کے دیکھیے، ٹھہر کے دیکھیے، بیٹھ کے دیکھیے، نہا سکتا حاجی احرام میں؟ کیسے نہا سکتا؟ احرام کھولنا، ننگے بدن نہانا، پھر احرام پہننا، پھر گھر کے دیکھا جائے، احرام کھول دینا. ہاں عبدالکریم بھائی، احرام سے نکل جانا باہر، احرام کھول دینا، نہا لینا، پھر پوش کے پھر پہن لینا، دوسرا بھی پہن سکتے. ارے ختم احرام، ختم، پھر جا میقات جانا؟ نہیں نہیں نہیں، یہ اسی لیے گھر رہے آپ، سمجھ میں آئی؟ تھوڑا آنکھوں کو نیچے رکھیں، حالت احرام میں آپ باقی رہیں گے. احرام میں، احرام کی حالت کا مطلب کپڑے پہنے ہوئے رہنا نہیں ہے، ننگے بدن ہونے سے احرام کا کپڑا نکال کر، جسے ایک آدمی سمپل نہانا تو بڑی مثال ہے، اس سے چھوٹی مثال اسلام پر اللہ شیخ، ایک چھوٹی سی مثال دے رہے ہیں کہ بھائی آدمی کو وضو کرنا ہے تو اس نے کیا کیا، اوپر کا احرام مرد نے جو ہے ٹنگایا ایسے، ڈالا رسی پہ، اور اس کے بعد نل کے نیچے وضو کر رہا ہے، یہ گیا یا ہے؟ مینا سے نکل گیا، مینا تو ہے، احرام سے باہر چلا گیا. یہ احرام اصل نیت ہے، آپ نیت ہے تو احرام ہے. کپڑا نکلنے سے احرام سے باہر نہیں نکل جائیں گے کہ آپ پر دم واجب ہو جائے گا، نہیں، یہ سمجھنے والا مسئلہ ہے. تو سمجھے نہیں اس لیے دیکھ رہے، اب سمجھ گئے تو اس کا مسکراتے ہیں، اس کا جزاک اللہ خیر، ارے وہ صحیح، سمجھ میں آ گیا، ایسی دعائیں نکلتی ہیں، وہ دیکھنا ختم ہو جاتا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ چلیے، آدمی کیا ہے، تعجب ہوتا ہے، اس کو نہیں معلوم تو وہ سمجھتا ہے کہ ہے ہی نہیں وہ چیز، اس کو معلوم ہے تو سمجھتا ہے کہ یہی صحیح ہے. اسے بعض لوگ سمجھتے ہیں ہم جس طریقے سے دعوت دے رہے ہیں یہی دنیا میں صحیح طریقہ ہے. سمجھ میں آ رہے؟ وہ سمجھتا ہے میں جس طریقے پر دنیا والوں کو دعوت دے رہا ہوں یہی دنیا میں ایک ہی صحیح طریقہ ہے، ایسے سمجھتا ہے. جب علم حاصل کرتا ہے پتا ہے یہ تو جہالت تھی، یہ تو غلط تھا، پورا غلط ہے، یہ صحیح طریقہ تو وہ ہے، ادھر ہے صحیح. آدمی شرک میں جب رہتا ہے، اس کو توحید نہیں معلوم، کیا سمجھتا ہے میں تو پکا جنت کے راستے پہ جا رہا ہوں، بابا تو سب سے زیادہ پہلے مجھے ہی لے جائیں گے اندر جنت میں، سمجھ رہے ہیں؟ اسے دھوکے میں پڑا ہوا ہے. اس کو مثال دی قرآن میں کہ دور سے سراب نظر آتا ہے، سراب سمجھتے ہیں؟ سراب، شراب نہیں بول رہا ہوں میں، سراب عربی کا، دور سے روڈ پر یا ریت میں پانی نظر آتا ہے، پانی رہتا ہے، وہ قریب جاؤ گاڑی میں، وہ دور سے روڈ پر پانی نظر آتا ہے، اس کو بولتے سراب، جو چیز نظر آتا.
वहां जाएगा आदमी लेगा तो पानी आएगा उसके हाथ में, पानी है ही नहीं, वो नजर आया वैसे आपको, क्या है कुरान की आयत में मिसाल दी गई, शराब लफ्ज है उसका, अरबी लफ्ज बता रहा हूं, पता नहीं उर्दू में क्या बोलते हैं उसको जो नजर आती है चीज, रेत में भी आपको नजर आएगा कि जैसे पानी है, रोड पर नजर आता है, उर्दू में भी शराब होता है, समझ। तो ऐसे आदमी का धोखा होता है वो। चलिए, तो जान बचाने के लिए कुफ्र कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया इल्ला मन उकरिहा वकल्बुहु मुतमइन्नुम बिल ईमान, सिवाय उस इंसान के जिसको जबरदस्ती किया गया कुफ्र करने पर और उसका दिल ईमान से मुतमइन है, अल्लाह ने इसको मुस्तस्ना किया है। लेकिन जो जानबूझकर कुफ्र करे वो सजा का मुस्तहिक है, लेकिन जिसको उकरीहा, इकराह मतलब जबरदस्ती की गई, क्या है जबरदस्ती की गई कुफ्र पर, कुफ्र करने पर उसको मजबूर किया गया, दिल में ईमान है, अब अपनी जान बचाने के लिए वो कुफ्र कर लेता है, कुफ्र बकता है, कुफ्र या अमल कर देता है, कौल या अमल से कुफ्र होता है ना, कोई कुफ्र या कौल या कुफ्र या अमल कर लेता है, क्या वो काफिर होगा? अल्लाह ने फरमाया इल्ला, ऐसे आदमी मैं और एक हदीस से भी दलील देता हूं, उसके बाद भेजूंगा आपको इंशाल्लाह, समझा के भेजूंगा इंशाल्लाह। तो ये आदमी, क्योंकि अल्लाह ताला, देखिए अल्लाह ताला के यहां मुसलमान की जान की किस कदर कदर कीमत है, इसका अंदाजा इससे होता है। अल्लाह ने इजाजत दी है कि हां कुफर बख सकता है, इल्ला मनुकर, इजाजत मतलब जो है कुफर करो बल्कि नहीं है, जान बचाने के लिए अगर आपसे कुफर करवाया जा रहा है जबरदस्ती तो आप कर सकते हैं अगर आपके दिल में ईमान। तो फिर मक्खी वाला क्यों चला गया जो हमने उलमा ने इसका जवाब दिया, एक ये है कि ये जो है वो जो मक्खी वाला है उसने जबरदस्ती नहीं, उसने ये समझाया मक्खी छोटी चीज है, थोड़ा करेंगे तो गुंजा, बड़ा नहीं कर रहा हूं मैं, बड़ा दबा, थोड़ी चीज दबा की जा रही है तो कोई हर्ज नहीं, एतकाद उसका था होगा यकीनन, एतकाद एक होता है एतकाद से करना, एक जबरदस्ती नहीं, दिल से, दिल में नहीं है करना लेकिन सिर्फ जान बचाने के लिए करना वो जबरदस्ती है। एक जगह क्या है, नहीं दिल से भी कर रहा है ये समझ के कि अल्लाह बख्श देगा, एक जवाबी होगा। दूसरा, पहले जमाने की जो पहले जमाने की जो शरीयत थी उसमें वो हलाल था, उसमें मना था अफवाह, लेकिन बाद में शरीयत मुहम्मदिया जो है जिसके हम पाबंद है, प्यारे नबी सल्लम जो दीन लेकर आए उसमें मना है। आपको मालूम है पहले बात चीजें मना थी, पेशाब लग जाए कपड़े पर तो उस कपड़े को काटना पड़ता था, धोने से नहीं साफ होता था, और इबादत करनी हो तो सिर्फ इबादत का जमीन में, पाक जमीन पर इबादत नहीं हो सकती थी पहले, मालूम है आपको, इबादत पाक जमीन पर इबादत नमाज नहीं पढ़ सकते थे बल्कि मस्जिद में पढ़ना जरूरी था पहले। अब क्या है, प्यारे नबी सिस्टम से पहले के लोगों की बात, अभी क्या प्यारे नबी की इजाजत है। तो बात चीजें पहले की शरीयत में मना है थी, शरीयत मुहम्मदिया में हलाल हुई, इजाजत है, पहले हलाल थी बाद में मना कर दी, दोनों चीजें आपको नजर आए। तो इसके बारे में उन्होंने कहा कि वो उस जमाने में चीज थी होगी लेकिन शरीयत मुहम्मदी में इसकी इजाजत क्योंकि दलील मिलती है। अभी एक आयत मैंने पढ़ी, हदीस एक वाकया सुनाकर बात को खत्म करता हूं, समझ में आ जाए। एक सहाबी को मदीना में, सही वाकया, एक सहाबी को मदीना में काफिरों ने पकड़ कर ये कहा कि सुनो, अगर अपनी जान बचानी हो हमसे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला बोलो। क्या बोलो? बुरा भला, समझ रहे ना, बुरा भला यानी गलत सलत बोलो उनके बारे में कुछ, अगर तुम बोलोगे मोहम्मद सल्लम के बारे में गलत तो हम छोड़ देंगे और ना मार देंगे, पकड़ लेंगे। परेशान हो गए सहाबी, क्या करो, दिल पर पत्थर रखकर अपनी जान बचाने के लिए बोल दिए गलत, जैसे गलत बोल दिए लोगों ने उनको काफिरों ने छोड़ दिया, बोल तो दिए परेशान हो गए, हालांकि दिल से नहीं बोले, जबान से बगैर दिल के बोले, जबरदस्ती, परेशान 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 दौड़ते हुए ला के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। जब पहुंचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो नबी ने कहा कि क्या हुआ, खैरियत?
अरा उन्होंने पूरा वाकया बताया कि अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम खाता हूँ मैं जो है आपसे बेपना मोहब्बत करता हूँ, मैं अल्लाह को रब मानता हूँ, आपको जो है नबी अपना तस्लीम करता हूँ और इस्लाम को सच्चा दीन मानता हूँ मैं, मेरा दिल कैसे है अल्लाह बेहतर जाए। बहरहाल उन्होंने अपनी सफाई पेश की और बताया कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ था, उन लोगों ने पकड़ा, ज़बरदस्ती की, तो मैंने ऐसे आपके बारे में बुरा बोला, वरना मेरा दिल आपके लिए बेपना मोहब्बत रखता है। बहरहाल पता चला तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, उनको ये कहा कि तसल्ली दी, इत्मीनान दिलाया और कहा कि आइंदा कभी अगर ऐसे हो तो तुम बोल दो, ये काबिल गौर है बात, अगर आइंदा फिर पकड़ ले कोई काफिर और तुमसे जो है ज़बरदस्ती कुछ बोलने के लिए कहें तो तुम बोल दो। ये दलील है इस बात की कि आदमी, अच्छा दलील उससे पहले, दलील समझाने से पहले दलील तो सुन लिए ना, अब ये बताइए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा बोलना कुफ्र है या नहीं। आदमी अगर जानबूझकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जबान दराज करे, कुछ बोले, मुसलमान बाकी रहता है ईमान वाला या काफिर हो जाएगा, काफिर हो जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब वाजिब है, ताजीम जरूरी है, एहतराम वाजिब है, बुरा भला बोलने से जो है आदमी का ईमान खत्म हो जाता है। लेकिन यहां सहाबी का जो वाकया हुआ, जबरदस्ती की गई, वही बात जो आयत में इल्ला मन उकरिहा व कल्बुहु मुतमईनुन बिल ईमान, जिसको जबरदस्ती की जाए। और एक दलील भी तीसरी देख लो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत से तीन चीजों को माफ कर दिया है, अल्लाह ने मेरी उम्मत से तीन चीजों को माफ कर दिया। क्या है तीन चीजें? भूल, गलती, जबरदस्ती। भूल से कोई काम कर ले, गलती से कोई काम कर ले और जबरदस्ती से कोई काम कर ले तो वो माफ। एक आदमी ने गलती से ये कहा कि अल्लाह तू मेरा रब मैं तेरा बंदा, नहीं तू मेरा बंदा मैं तेरा रब बोला। आदमी गलती से हालत एहराम में टोपी पहन लेता है, मर्द औरत हालत एहराम में गलती से जो है नकाब लगा लेती है, रोजे में आदमी जो है भूल से गलती से खाना खा लेता है, कुछ घूंट पानी पी लेता है, क्या उसका रोजा चला गया और उसके एहराम पर फर्क पड़ेगा? ना, ना इसका रोजा गया ना उसका एहराम गया। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला हम सबको दीन समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला माँ बाप के हकूक को और उनके अजीम मुकाम को समझते हुए उनके साथ अच्छा बर्ताव करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए और लानत वाली चीज़ों से हमें महफूज रखे, शरीयत का पाबंद बनाए, दीन पर अमल करते हुए जिंदगी गुजारने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कफारतुल मजलिस सुभानकल्लाहुम्मा बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।